السلام علیکم، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایسٹو سٹونز والے ڈیلی کوئی نہ کوئی ویڈیوز آپ کے لیے اپلوڈ کرتے رہتے ہیں، انفارمیٹنگ ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں، اور آج ہم آپ کے لیے پکھراج، جس کو انگلش میں یلو سیل فائر بھی کہتے ہیں اور ہندی میں رتن کہتے ہیں، اور آج ہم آپ کو اس کی پہچان بتائیں گے، بہت سمپل سی ہے، چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف۔ اس میں سے ڈپلیکیٹ جو پکھراج ہے اس میں ملایا ہوا ہے، تو اس میں سے ہم دیکھیں گے ڈپلیکیٹ پکھراج ہم کیسے اس میں سے پہچان سکتے ہیں۔ دوستو، پکھراج کو پراپرٹیز دیکھنا ہمارے لیے سب سے اوشیہ ہوتی ہے۔ پہلے دوستو، فرسٹ میں آپ کو پکھراج کے جو پراپرٹیز ہوتے ہیں دکھاؤں گا۔ دوستو، پہلے تو آپ پکھراج دیکھ لیجئے۔ دوستو، یہ ہوتی ہے پکھراج، جو نیچرل پکھراج ہوتی ہے۔ دوستو، اس میں سے قدرتی جالے ہوتی ہے، دیکھیے قدرتی جالے۔ آپ کو لائٹ جو آپ کو گھر پہ آپ کو ٹارچ آن کرنا پڑے گا، سبھی کے گھروں میں ٹارچ ہوتی ہے، تو ٹارچ جال کے آپ دیکھیے گا جلا کر۔ وہ اس میں سے دیکھیے جو نیچرل ہوتی ہے، اس میں سے ہر ایک میں، یہی پر نہیں، ہر ایک میں ریشا ہوتی ہے، جو نیچرل ہوتی ہے اس میں سے ریشا آتی ہے۔ دوستو، غور سے دیکھیے، اس میں سے ریشا آتی ہے۔ دوستو، یہ دیکھیے قدرتی جالے ہر ایک میں، دیکھیے اس میں بھی اور جو نیچرل ہے اس میں بھی۔ دوستو، قدرتی جو جالے ہوتی ہے اس میں سے ہے قدرتی جالے۔ دوستو، آپ دیکھ سکتے قدرتی جالے بنی رہتی ہے ہر ایک میں، اور جو نکلی ہوگا دوستو اس میں سے، میں نکلی کو دیکھیے، اس میں سے ہی نکلی ہے، دونوں ہی نکلی ہے، اور باقی سبھی آپ کو نیچرل ہے، اس سبھی یہ نیچرل ہے، ڈپلیکیٹ۔ دیکھیے، وہ ٹارچ کو آن کیجئے، آپ کو آپ کا پتھر نکلی ہوگا تو دیکھیے نکلی ہونے کے ساتھ اتنا چمک مڑے گا، جو نکلی ہوگا اتنا شائن مڑے گا۔ دیکھیے نکلی اور ایک اصلی کیسا شائن مرتی ہے، دیکھیے یہ نیچرل ہے، نیچرل کبھی بھی شائن نہیں مرتا۔ دوستو، اتنا شائن نہیں مرتا۔ دوستو، دیکھیے یہ نیچرل ہے، اور سائڈ بائی سائڈ میں کمپیئر کر رہا ہوں۔ دوستو، یہ ڈپلیکیٹ ہے، دیکھیے ڈپلیکیٹ کیسا آپ کو شائن مرتی ہے۔ دوستو، دیکھیے کیسا چمک رہا ہے۔ دوستو، اور اس سے آپ کو ٹارچ جلائیے گا۔ دوستو، ٹارچ جلا کر دیکھیے گا۔ دوستو، دیکھیے دوستو، ٹارچ آپ کو آن کیجیے گا۔ ٹارچ آن کرنے سے پہلے یہ کبھی بھی آپ کو ریشا نہیں نظر آئے گا۔ دوستو، دیکھیے اس کا کٹنگ دیکھیے۔ دوستو، یہ پوری کی پوری گلاس، یعنی کہ کانچ سے بنی ہوئی ہوتی ہے، جو انہیٹڈ انٹریٹڈ گلاس پیل ہے، انہیٹڈ انٹریٹڈ گلاس پیل ہے۔ دوستو، اس میں سے کوئی بھی آپ کو ریشا نہیں آئے گا، کوئی بھی آپ کو بابلس ریشا کوئی بھی نظر نہیں آئے گا۔ دوستو، آپ غور سے دیکھ لیجیے اس کو، کوئی بھی نہیں، سر بھی آپ کو چمک آئے گا، صرف چمک۔ یہ آپ کو جو ان نیچرل جو پروسیس ہوتی ہے اس سے بنایا گیا ہے، یعنی کہ اس کو تیار کی جاتی ہے۔ دوستو، یہ نیچرلی نہیں، یعنی کہ قدرت نے نہیں بنائی ہے، جو قدرت نے بنائی ہوئی ہوتی ہے۔ دوستو، قدرت کا دیکھیے، قدرت میں دیکھیے اس طریقے سے دکھنے والا میں اور ایک پتھر جو اچھی کوالٹی کا ہے۔ دوستو، دیکھیے یہ اور یہ دونوں ہی ایک ہی دکھتا ہے، پھر بھی یہ نیچرل ہے۔ دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں، دیکھیے اس میں سے کتنا آپ کو، دیکھیے کتنا آپ میں اس کے ریشے ہے اندر، دیکھیے غور سے دیکھیے۔ دوستو، غور سے دیکھیے اندر کتنا ریشے ہے۔ دوستو، ریشے سے بھری ہوئی ہے، دیکھیے اندر جالے ہے، دیکھیے جالے ہے، دیکھیے اندر کتنا جالے ہے، کتنا جالے ہے۔ تو اس طریقے کے دوستو آپ گھر بیٹھے ہی دوستو آپ پتہ لگا سکتے ہیں۔ دوستو، بہت لوگ ہیں اس طریقے کے پکھراج، آپ کو اس طریقے کے پکھراج آپ بہت داموں سے بک رہے ہیں، دیکھیے اس طریقے کے شائن مرتے ہوئے پکھراج۔ دوستو، بہت لوگ ہیں آج کل اس طریقے کے پکھراج بک رہے ہیں، بہت ہی قیمتی، یعنی کہ بہت داموں سے، یعنی کہ جو 10-20 ہزار پرتی کیرٹ لے لیتی ہے، یعنی کہ ایک اسٹون کا 10,000-20,000 روپے پر کیرٹ لے لیتی ہے، پھر بھی یہ ڈپلیکیٹ ہے، وہ نیچرل نہیں ہے۔ دیکھیے کوئی بھی ریشا آپ کو نظر نہیں آ رہی ہے، کوئی بھی ریشا نہیں، دیکھیے پوری کے پوری گلاس سے بنی ہوئی ہوتی ہے۔ تو اس طریقے کے رتن سے آپ بچ کے رہیے دوستو، بچ کے رہیے، سترک رہیے، ساودھان رہیے۔ اور دوستو، اس ویڈیو آپ کا ایک بھی کوئی بھی جگہ سے آپ کو ہیلپ فل لگا ہے، دوستو چینل کو دوستو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور ویڈیو کو لائک کرنا، اس سے لیے میرا اتساہ ضرور بنائے رکھیے گا، لائک کر کے ویڈیو کو، اور چینل کو دوستو ضرور سے سبسکرائب کیجیے گا۔ نیچے جو آپ کو سبسکرائب کا ویڈیو کو نیچے میں جو سبسکرائب کا آپشن آ رہا ہے، سبسکرائب کریے، اور چینل کو لائک کریے، ویڈیو کو لائک کریے۔ دوستو، فی الحال ویڈیو میں اتنا ہی، دیکھنے کے لیے آپ کا بہت ہی بہت دھنیہ واد۔ دوستو، ملتے اور ایک ہی ایکسائٹنگ ویڈیو میں، اور تب تک کے لیے دوستو جے ہند، وندے ماترم۔